अस्सलाम अलैकुम। ये देख रहे हैं बारिश का मंज़र, बिल्कुल जनाब जल थल हो गया। लाहौर में रात को 3 बजे की बारिश जारी, 3 बजे की, और अभी तक हो रही है, इस वक्त भी हो रही है बारिश। ठीक है ना जी। तो बारिश का ये सिलसिला जारी है और पेशन गोई यही है कि आज सारा दिन बारिश होगी। ठीक है, लेकिन मौसम बहुत खूबसूरत है। आप देख लें, मैं ये पूरा सूट पहन के तो पैदल ही चल रहा हूँ और कोई गर्मी नहीं है, बल्कि बहुत प्यारा मौसम है, बहुत प्यारा मौसम है। आए मौसम लाहौर का एंजॉय करें। और अगर सियासी मौसम की बात करें तो मैं उन लोगों को एक मशवरा देना चाहता हूँ जो PTI के हैं या काफ लीग के हैं और जो हमजा शहबाज को वोट देना चाहते हैं, तो उनको कितना फ़ायदा है, कितना फ़ायदा है। वोट ना दें, अगर हाज़िर रहें तो भी कोई ऐसी बात नहीं है, उनके ऊपर कोई कानूनी शिक नज़र नहीं आएगी और ना कोई ऐसी बात है। बात यह है कि इमरान खान और हमजा शहबाज, ये दोनों इमरान खान और परवेज़ इलाही, ये दोनों कह चुके हैं कि जनाब हमने 1 मिनट भी देर नहीं लगानी और हमने ये असम्बलियाँ तोड़ देनी है। ठीक है, अच्छा जी। तो जबकि हमजा शहबाज साहब ये कह रहे हैं कि मैंने असम्बली 1 साल तक चलानी है। ठीक है, और जो नए लोग भी हैं जो अभी जीत के आए हैं, करोड़ों रुपए उन्होंने लगाया होगा, टाइम लगाया है, सारा कुछ, वो भी रहना चाहते हैं। सारे MP रहना चाहते हैं भाई, सारे। तो हमजा शहबाज को वोट देने के उनके बड़े फ़ायदे हैं, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा। ठीक है, जबकि इमरान खान को वोट देने से उनकी मेंबरशिप ख़त्म हो जाएगी और वो दोबारा इलेक्शन के लिए जाएंगे। जीतते हैं नहीं जीतते क्या है। ठीक है, वैसे भी आईनी तरीके से देखा जाए तो असम्बलियों को पूरी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। ठीक, इसलिए उनको हर सूरत में हमजा शहबाज को कामयाब कराना ही उनका फ़ायदा है। PTI वालों का, काफ लीग वालों का ये फ़ायदा है कि वो हमजा शहबाज को जिताएं। ठीक, अगर उन्होंने हमजा शहबाज को वोट ना दिया तो वो फिर MPA नहीं रहेंगे, ये ज़हन में रख लें। और मैं नून लीग वालों को भी कह रहा हूँ कि इसी चीज़ का प्रोपेगेंडा करें, TV पे आके इसी बात को वो बार बार दोहराएं जो हकीकत है। हकीकत यही है कि परवेज़ इलाही और इमरान खान असम्बली तोड़ना चाहते हैं। ये हकीकत है ना, क्योंकि इमरान खान असम्बली से बाहर है। वो कहते हैं सारे पाकिस्तान को भी तोड़ दिया जाए, मुझे वज़ीर आज़म बेशक बना दिया जाए, चाहे वो मियाँ वाली की तहसील ईसा खैल का भी हो। ठीक, तो इन हालात में आप खुद देखें, MPA हजरात को कह रहा हूँ कि उनके लिए हमजा शहबाज को वोट देना कितना ज़रूरी है, कितना ज़रूरी है हमजा शहबाज को वोट देना। ठीक है, हर सूरत हमजा शहबाज को वोट दें। और नून लीग अपने इस बयानिए को जो है ना वो TV पे नहीं चला सकी, मुझे बड़ा अफसोस है। उनको ये बताना चाहिए कि इमरान खान और परवेज़ इलाही तुम्हारे लिए सियासी मौत है, जबकि हमजा शहबाज जिसकी अक्सरियत पहले वो साबित कर चुका है और अदालतों के ज़रिए चक्कर चला के उसको सारा कुछ ये शिकस्त दिलवाने की कोशिश की जा रही है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए, इदारों के ज़रिए, जैसे इमरान बैसाखियों के ज़रिए चलता है ना, वैसे ही। तो ये जितने MP हैं PTI के, काफ लीग के, वो ये जहन में रखें कि उनकी मेंबरशिप कैसे बरकरार रह सकती है, और अगर उन्होंने गलत इक़दाम उठाया तो उनको सज़ा भुगतनी पड़ेगी और वो MPA नहीं रहेंगे। इससे आप खुद अंदाज़ा कर लें। हम नहीं कहते कि आप कोई फ्लोर क्रॉसिंग करें, लेकिन और रास्ते आपके पास मौजूद हैं। आप रज़ाकाराना तौर पे उनके ऊपर अमल करें और असम्बली बचाएं, अपनी मेंबरशिप बताएं, हमजा को लाएं। ये नारा होना चाहिए इनका जनाब नून लीग वालों का कि असम्बली बचाएं, अपनी मेंबरशिप बचाएं, हमजा को लाएं।
یہ نعرہ کاش یار یہ خدا کی قسم نون لیگ والے بھی نہ حضرت ہیں. وہ اصل میں عمران خان ان کو ساری نہیں اٹھانے دیتا, وہ ان کو ڈیفینسو رکھتا ہے. ابھی جناب یہ بیان الفی اور قرآن اٹھا رہے ہیں, کیا کہتے ہیں یہ اسے تارڑ وغیرہ قرآن اٹھا رہے ہیں نا کہ جی میں نے یہ نہیں کیا, میں نے, وہ یہی تو چاہتے ہیں کہ اس کو جناب یہ اسی کام پہ لگے رہیں اور دوسرا کام یہ نہ کریں. تو جناب علی یہ بات ہے کہ آپ اس میں اس چیز کا پروپیگنڈا کریں بار بار کہ حمزہ شہباز کو ووٹ دینے میں ہی آپ کی بقا ہے, سیاسی بقا بھی ہے, آپ کی ممبرشپ کی بھی بقا ہے. خدا کے لیے اسی چیز کو آگے بڑھائیں. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں جی؟ ناظرین آپ بتائیں غلط کہہ رہا ہوں. اگر یہ پرویز الہی جیتا ہے, اسمبلی انہوں نے توڑ دینی ہے, ٹھیک ہے, پہلے ملک بحرانی کیفیت میں ہے, اس کو یہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز اس گڑھے میں سے نکال رہے ہیں, جو گڑھے میں عمران خان ڈال کے گیا ہے نا پاکستان کو, کنویں میں ڈال کے گیا, وہاں سے وہ نکال رہے ہیں. تو ان کو یہ بات بتانی نہیں چاہیے عوام کو, بار بار ٹی وی پہ یہ وہ تقریروں میں بتائیں کہ عمران خان کو ووٹ دینا اپنی سیاسی موت مرنے کے برابر ہے. وہ پاکستان کو بھی ڈبونا چاہتا ہے, آپ کو بھی ڈبونا چاہتا ہے. اس چیز کو آگے بڑھائیں. ابھی دیکھنا یہ ویڈیو آ رہی ہے, کتنے لوگ اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے کہ یار یہ بڑا اچھا مشورہ ہے. مشورے تو ہم ان کو دیتے ہیں سر جی, وہ اگلا سنے تو پھر ہے نا, آ بیل مجھے مار, پھر بھی ہم ان کو مشورے دے رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ کوئی بات نہیں سنتے. بات یہ ہے کہ ہم پاکستان میں سیاسی استحکام چاہتے ہیں, ہم پاکستان میں جناب یہ نہیں چاہتے. ہاں جی, تو آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ آپ جو ہے اس وقت آپ کی سیاسی جو بھلائی ہے اور سیاسی جو ایکٹیویٹی ہے اسی میں ہے. اسی چیز کو آگے بڑھائیں, بار بار بڑھائیں, یہ ویڈیو شیئر کریں, آگے تک کریں کہ اگر انہوں نے عمران خان کو ووٹ دے دیا ان کی سیاسی موت ہو جائے گی, ٹھیک ہے. اس لیے اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے آپ کو عمرانی وائرس سے بھی بچائیں, ٹھیک ہے. یہ کرونا وائرس سے زیادہ خطرناک ہے عمرانی وائرس. تو میں یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت میں جا رہا ہوں اسٹیشن پہ, اور میں یہ بڑی اہم ویڈیو ہے, آپ اس کو دیکھیں اور اس میں اس کو آگے پھیلائیں. بھائی منع کیا حال ہے, بارش زیادہ ہو رہی ہے. اچھا کدھروں جانا ہے؟ ادھروں جانا ہے, ٹھیک. اچھا جی, یہ جو آپ سے میں نے باتیں کی ہیں نا یہ اتنی ضروری ہیں. میں بار بار یہی آپ کو ایک فکرہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کے ذہنوں میں بٹھائیں ایم پی اے صاحب حضرات کے. ہر ایم پی اے کو یہ ویڈیو بھیجیں کہ بھئی اگر آپ نے عمران خان کو ووٹ دیا تو آپ ایم پی اے بھی نہیں رہیں گے. کتنی خطرناک بات ہے, آپ ایم پی اے بھی نہیں رہیں گے. تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایم پی اے نہ رہیں, دوبارہ جائیں. دوبارہ جیتنا آسان ہے. یہ سارے جو ضمنی الیکشن میں گئے ہیں سارے کے سارے دوبارہ ہار گئے. آپ نے ہارنا ہے, آپ نے عمران خان کے وائرس سے بچنا ہے. وہ جیسے کرونا سے ہم بچتے ہیں تو یہ جناب ادھر وہ نقاب اوڑھتے ہیں, گولیاں یہ وہ گھر میں رہتے ہیں. آپ عمرانی وائرس سے بچیں اور اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنے خاندان کو بھی بچائیں. یہ عمران ایک وائرس, میں کہہ رہا ہوں مریم نواز تو اس کو فتنہ کہتی ہے اور رانا ثناء اللہ کہتا ہے کہ اس فتنے کو کچلنا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو میں نے بتایا ہے آپ کو اس کو پلیز آگے کریں اور اس کو آگے تک پہنچائیں کہ عمران خان کو ووٹ دینے میں ان کا کتنا بڑا نقصان ہے, ان کا اپنا, ٹھیک ہے. تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. یہ صبح صبح کا ٹائم ہے, بارش ہو رہی ہے, بارش کا ماحول ہے, اتنے بادل آئے ہوئے ہیں باہر یہ, اور اس وقت جو ہے میری ٹرین بھی آ گئی ہے. تو یہ دیکھیں, یہ نواز شریف کے کمال دیکھیں, یہ دیکھیں جی, یہ والے, ٹھیک ہے. یہ کوئی کام کر سکتے ہیں؟ پاگل خان ہمارے پاکستان کو تباہ و برباد کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی. تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میں اندر سے تھوڑا سا یہ دکھاتا ہوں اور پھر اس کو کرتے ہیں جی, آف کرتے ہیں. اندر کا ماحول بھی ذرا آپ دیکھ لیں نا. یہ